اور وہ تمام مخیرین حضرات، وہ تمام ڈونر اور
وہ مومنین جنہوں نے اس مسجد میں کسی نہ کسی اعتبار سے تعلق کیا ہے، چونکہ بہت ہی باعظمت مسجد ہے، بابرحمان مسجد ہے، اس طرح کی مساجد ہمارے کمیونٹی میں، ہماری قوم میں کم دیکھنے میں آتی ہیں، لہٰذا دل چاہتا ہے کہ تہ دل سے آپ تمام مومنین کا شکریہ ادا کروں، خصوصاً امام جمعہ جماعت یہاں کے جو ہے مولانا غلام حیدر صاحب کا لگتا ہے، میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو یہاں اس بات عظمت مسجد میں خدمات دین انجام دیا. شیعہ و پیروان اہل بیت باید هم از نظر دنیوی و هم از نظر اخروی و دینی باید عزتمند باشند، باید بهترین امکانات برای پیروان اهل بیت باشه، ما نباید در میان من بی سواد و جاهل باشه، بلکه باید از علم و دانش و پیشرفت دنیوی و دینی برخوردار باشه. شیعہ کو کیسا ہونا چاہیے، وہی بات اہل بیت کی کیا صفات اور کیا خصوصیات ہونا چاہیے. ایک شیعہ اور ایک ملک اہل بیت کے لیے ضروری ہے کہ دنیاوی اعتبار سے بھی ترقی یافتہ ہو اور دینی میدان میں بھی سب سے آگے نظر آئے. یہ شیعوں کے لیے زیبا نہیں دیتا کہ ان کے یہاں جہالت پائی جائے، اخلاص اور غربت، ناکامی اور محکومیوں کا ان کو سامنا کرنا پڑے، ایک بلکہ علی کے شیعہ کو، اہل بیت کے چاہنے والوں کو ترقی کے آخری مناظر پر فائز ہونا چاہیے. شما ببینید در دنیا بیش از 1,500,000 مسلمان وجود دارد. بهترین ذخایر مادی و معنوی در اختیار مسلمانان است. معادن ارزشمند از نفت و سایر معادن در اختیار مسلمانان است. بهترین دین را مسلمانان دارند، اما متاسفانه در دنیا ما شاهد فقر و عقب ماندگی مسلمانان هستیم، به خاطر اینکه به دین عمل نمی کنیم، دنبال علم و دانش نیستیم، دنبال ایمان و تقوا نیستیم. اگر مسلمانان مجهز به این دنبال شوند، بال علم و دانش و بال ایمان و تقوا، اینها سلامت دنیا می جانند. فرماتے ہیں کہ آپ حضرات آج کل مسلمانوں کے حالات پر غور کریں، آج دنیا میں تقریباً 1.5 ارب مسلمان ہیں. نہ صرف یہ کثرت اور تعداد میں بہت زیادہ ہے بلکہ امکانات اور وسائل سے بھی مالا مال ہے. آج اسلامی ممالک مسلمان خصوصاً تیل کی دولت اور اسی طرح سے ذخائر، معدنیات، یہ وہ چیزیں ہیں جو اللہ نے نعمت کے طور پر اسلامی ممالک کو عطا کی، کثرت کی ہے اور امکانات اور وسائل کی بھی فراہمی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اللہ نے بہترین دین بھی ان کے حوالے کیا، دین اسلام کے نام پر. لیکن اس کے باوجود جہاں امکانات کی ہیں، وسائل کی ہیں، تعداد کی ہے، کثرت کی ہے، بہترین دین کے ماننے والے ہیں، لیکن اس کے باوجود غلامی، افلاس، غربت، محرومی، یہ ساری کی ساری چیزیں مسلمانوں کا مقدر بن کر رہی ہیں. آخر کیوں؟ اس کا سبب کیا ہے؟ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اگر آپ دیکھیں تو اس کی دو وجہ ملیں گی. ایک تو یہ کہ مسلمان علم اور ٹیکنالوجی کے میدان میں بہت پیچھے رہ گئے ہیں، دوسرا یہ کہ مسلمان ایمان اور تقوی سے بھی دور ہوتا چلا رہا ہے. اگر آج امت مسلمہ، مسلمانی امت ان دو چیزوں کو اختیار کر لے، ایک علم اور ٹیکنالوجی، دوسرے ایمان و تقویٰ، تو دنیا کے تمام تر افراد سے کہیں آگے نکل جائے گا. هیچ ملتی با جهل و بی‌سوادی پیشرفت نمی کند، هیچ ملتی با نادانی ترقی نمی کند، بلکه ملتی که متمسک به علم و دانش باشد، متمسک به علم و تقوا باشد، این ملت در اوج پیشرفت قرار میگیرد. و اسلام بر این دو امر تأکید کرده است. تنها دینی که کسب علم و دانش را فریضه میداند و واجبی از واجبات میداند، مثل نماز و روزه و حج و زکات، دین اسلام است. طلب العلم فریضتون علی کل مسلم. آپ حضرات
یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں. یہ بالکل مسلمات میں سے ہے کہ کوئی بھی قوم، کوئی بھی ملت، کوئی بھی مکتب فکر بغیر علم اور ٹیکنالوجی کے آگے نہیں بڑھ سکتا. جہالت، نادانی یہ انسان کو آگے بڑھنے سے روکتی ہے. وہ قوم جو علم سے دور ہو، جس میں جہالت ہو، نادانیاں ہو، وہ قوم ترقی نہیں کر سکتی. ترقی کے لیے ضروری ہے کہ علم اور ٹیکنالوجی کے میدان میں آگے بڑھا دیں. خصوصاً تمام ادیان میں دین اسلام کو یہ امتیازی حیثیت حاصل ہے کہ جس طرح اسلام نے نماز اور روزے کو واجب قرار دیا، اسی طرح مرد اور عورت پر علم کے حاصل کرنے کو بھی واجب قرار دیا. چنانچہ پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمات. علم کا حصول ہر مسلمان مرد اور ہر مسلمان عورت پر واجب ہے. آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دین اسلام مسلمان کو کس طرح زیور علم سے آراستہ دیکھنا چاہتا ہے. اگر ما در ماہ مبارک رمضان قرار گرفتیم، باید اون دوبال این مدادش و تقوام مد نظر باشد. ببینید، روزداری در ماه مبارک رمضان وسیله ایست برای کسب تقوا. در این ماه باید از فرصت استفاده بکنیم برای تقویت ایمان ما. به وسیله روزه است که دلهای ما شستشو پیدا می کند. به وسیله روزه است که بیاد فقرا و غربا و مستضعفین می افتیم. به وسیله روزه است که با ترک چیزهایی که روزه را باطل می کند اراده ما قوی می شود، و به وسیله روزه است که به تقوا می رسیم. از این فرصت ماه مبارک رمضان باید بهره ببریم. ماه مبارک رمضان اپنی برکتوں کے ساتھ حاضر ہے. اس مہینے میں، اس مقدس اور بابرکت مہینے میں ہمارا کیا فریضہ ہے، ہماری کیا ذمہ داری ہے؟ اگر دنیا کے حالات پر غور کریں اور اپنی نفس کا بھی تزکیہ کریں تو اس ماہ مبارک رمضان میں ہماری دو اہم ذمہ داریاں ہیں. ایک تو یہ کہ ہم علم اور ٹیکنالوجی کے میدان میں خود کو آگے بڑھائیں، دوسرے یہ کہ ایمان اور عمل صالح کی دولت سے اپنے کردار کو مزید کریں. چونکہ روزہ صرف صبح سے شام تک بھوکے رہنے کا نام نہیں ہے، بلکہ روزے کے آثار ہیں. روزہ کس لیے خدا نے عالم نے واجب قرار دیا؟ روزہ واجب قرار دیا کہ تاکہ انسان اپنے باطن کو اپنے ظاہر سے بہتر بنا سکے، انسان فقرا، حاجت مندوں اور مستضعفین کا خیال رکھ سکے. انسان صبح سے لے کر شام تک بھوکے رہنے کے بعد قوت ارادی کو مضبوط کر سکے. انسان روزہ رکھنے کے بعد دولت تقویٰ سے مالا مال ہو سکے. انہی وجوہات کے بنیاد پر اللہ نے روزے کو واجب قرار دیا. یک فرصت طلایی است این ماه مبارک رمضان. بر اساس حدیث پیامبر اسلام، هر عملی در این ماه مبارک رمضان و حسنه ای و کار خیری، ثوابش نسبت به ماه‌های دیگر چند برابر است. اگر یک آیه قرآن در ماه مبارک رمضان خونده شود، برابر با یک ختم قرآن در ماه‌های دیگر است. اگر شما 10 کوپی صدقه در این ماه بدهید، برابر با چند هزار کوپی در ماه‌های دیگر است. اگر در این ماه گرهی از کار مؤمنی بگشایید و مشکلی را حل بکنید، چندین برابر ثواب در ماه‌های دیگر است. باید از این فرصت استفاده بکنید. در رحمت الهی به روی ما باز است، از طرف این شب جدای از رحمت الهی دستمون به دامان کرامت کریم اهل بیت امام حسن مصطفی علیه السلام. رمضان، ماه مبارک رمضان کاروان بشریت کے لیے ایک سنہری موقع کی حیثیت رکھتا ہے. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم ان دنوں سے، ان راتوں سے، اس ماہ مبارک سے بہترین استفادہ کریں. اس لیے کہ ماہ مبارک رمضان میں اللہ نے اپنی برکتوں کو نازل کیا ہے.
انسان اگر کوئی ایک عمل انجام دیتا ہے تو خداوند عالم اس کے کئی گنا اس کو اجر عطا کرتا ہے۔ چنانچہ رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں اگر انسان قرآن مجید کی ایک آیت کے تلاوت اس ماہ مبارک رمضان میں کرے، من تلاوت یہ آیت من القرآن کان لہ اجر من ختم القرآن فی غیر هذا الشهر، اس مہینے کی برکتوں کو محسوس کرے۔ رسول اللہ فرماتے ہیں اگر انسان اس ماہ مبارک میں قرآن کریم کی ایک آیت کی تلاوت کرتا ہے تو خداوند عالم اس کو اتنا اجر دیتا ہے کہ جیسے کوئی انسان ماہ مبارک کے علاوہ پورے قرآن کی تلاوت پورے قرآن میں تقریباً 6666 آیت ہے، یعنی 6666 گنا خداوند عالم اجر دیتا ہے نیک عمل کا اس ماہ مبارک کے رمضان میں۔ پیارے انسان کو چاہیے کہ اس سنہرے موقع سے خوب استفادہ کرے۔ اگر انسان اس ماہ مبارک رمضان میں 10 روپے سے کسی کی مدد کرتا ہے تو خداوند عالم 1000 گنا اس کے مال میں برکت عطا کرتا ہے۔ اگر انسان کسی حاجت مند کی، کسی ضرورت مند کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، خداوند عالم روز قیامت اپنی رحمتوں کا نزول اس کے اوپر کرتا ہے۔ اگر انسان اچھے اعمال انجام دیتا ہے تو خداوند عالم اس کے اعمال کو کئی گنا اجر کے طور پر اس دنیا اور اس کی آخرت میں پیش کرتا ہے۔ رحمت الہی کا دروازہ کھلا ہوا ہے، ابر کرم اس ماہ مبارک رمضان میں برس رہا ہے، خصوصاً آج کی شب جب رحمت کا پیکر اور رحمت کا مجسمہ خاتم الکلال امام حسن مجتبی کی طرف سے حدیث کی شکل میں مومنین کے سامنے پیش کیا گیا۔ امام حسن مجتبی علیہ السلام حق اہل عبادت بود، اہل بندگی بود، اہل جهاد و مبارزه بود، اهل دفاع از ولایت بود. 30 سال از عمر شریفش همراه با پدرش امیر المؤمنین علی علیه السلام در جنگ صفین شمشیر زد، در جنگ نهروان بود، در جنگ جمل بود، همراه پدرش امیر المؤمنین بود، جان و یامت بود و بعد از امیر المؤمنین امام محمد بود و مظلوم روزگار بود، با صبر و با تحمل و با بردباری توانست دین را حفظ کند، توانست پیروان اهل بیت را نجات دهد. آج که شب امام حسن مجتبی علیه السلام کی ولادت کی شب ہے، وہ امام جس کی زندگی کے مختلف پہلو ہیں۔ اگر آپ امام کی زندگی پہ غور کریں تو جہاں امام عبادت گزار ہیں وہاں مجاہد بھی، جہاں خداوند عالم کی بارگاہ میں بیٹھ کر ریاضتیں کرتے ہیں وہیں حاجت مندوں کی حاجت روائی بھی کرتے ہیں۔ 30 سال تک اپنے والد ماجد مولا امیر المومنین علیہ السلام کے ساتھ رہے، صفین ہو، جمل ہو یا نہروان، یہ ساری جنگیں امام کے جہاد اور امام کے مجاہدت کی گواہ ہیں۔ اور مولا علی کی زندگی کے بعد جب امام امت بنے، مسلمانوں کے رہبر اور قائد بنے، تو ایک خاص مظلومی نے آ کے امام حسن علیہ السلام کو گھیرا ہے، ساتھیوں نے چھک ساتھ چھوڑا ہے، ہمدردوں نے ہمدردی چھوڑی ہے۔ اب امام ہیں، ایک مظلوم زمانہ امام کے ساتھ شروع ہوا ہے، لیکن انتہائی بصیرت آمیز قیادت امام حسن مجتبی علیہ السلام نے مسلمان کیا، اور اپنے اس بصیرت آمیز قیادت کے ساتھ دین اسلام کی حفاظت میں مشغول ہوئے۔ ہمون جو کہ صلح امام حسن علیہ السلام در اون زمان به اقتضای شرایط اون زمان توانست دین اسلام را حفظ کند، همینطور خون سید الشهدا علیه السلام در کربلا اسلام را نجات داد، و همینطور امام صادق علیه السلام در زمان خودش با تربیت 4000 شاگرد و ایجاد دانشگاه بزرگ اسلامی توانست دین را پایدار کند و مستحکم کند. هر امامی و هر کدام از اهل بیت در زمان خودشون به اقتضای زمان خودشون توانستند از دین حفاظت و صیانت کنند.
آپ ذرا اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہر زمانے کا ایک خاص تقاضا ہوتا ہے، ہر حالات میں ایک خاص تبلیغ کا انداز اختیار کیا جاتا ہے۔ امام حسن علیہ السلام نے صلح کر کے دین کی حفاظت کی ہے، اپنے زمانے کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے صلح کی اور صلح کے بعد دین کی حفاظت کی۔ اس کے بعد حالات نے کروٹ لی تو امام حسین علیہ السلام نے کربلا میں آ کر جنگ کر کے دین اسلام کی حفاظت کی، اور جیسے جیسے حالات بدلتے رہے تبلیغ کے طریقے میں تبدیلی آتی رہی۔ چنانچہ امام صادق علیہ السلام کے زمانے میں آپ دیکھتے ہیں صلوات علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ دیکھتے ہیں کہ امام نے 4000 شاگردوں کی تربیت کی اور ایک اسلامی یونیورسٹی قائم کی۔ اس طرح سے اس انداز سے امام نے دین کی خدمت انجام دی، اور جیسے جیسے حالات بدلتے رہے ہر امام نے ایک نیا طریقہ اختیار کیا، اور اہل بیت کے افراد نے حکمت عملی اختیار کی زمانے کے اعتبار سے، اس انداز سے دین مبین اسلام کی حفاظت کرتے۔ شما ببینید امام مجتبی علیہ السلام 25 سفر به حج و عمره پیاده از مدینه تا مکه رفت، یعنی 450 کیلومتر را حضرت همراه با یارانشون، اصحابشون، خواصشون پیاده می رود برای اینکه در بین راه بتواند ارشاد کند، راهنمایی کند. کار بسیار دشواری است و در زندگی اون بزرگوار نقل شده است که در تمام عمرش 2 بار همه اموالش رو در راه خدا انفاق کرد و از نو زندگی مادی خودش رو آغاز کرد. این بسیار مهم نیست، کار فوق العاده است، از افراد عادی بر نمی آید. آپ اگر امام مصطفی کی تاریخ میں نظر ڈالیں تو آپ دیکھیں گے کہ امام نے 25 مرتبہ حج اور عمرے کا سفر پیدل انجام دیا۔ ظاہری اعتبار سے 25 مرتبہ، لیکن آپ دیکھیں ہر سفر 450 کلومیٹر کا سفر جو امام نے پیدل انجام دیا۔ کیوں، کس لیے؟ پیدل چلنا عبادت ہے، ریاضت ہے، لیکن اس میں ایک فلسفہ ہے۔ امام اپنے اصحاب کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے چاہنے والوں کے ساتھ یہ سفر کر رہے تھے تاکہ راستے میں ان کو صحیح مسلمان بنایا جا سکے، اسلام کا صحیح پیغام دیا جا سکے، ایک انسان کی تربیت کی جا سکے۔ اسی کے ساتھ ساتھ امام مسلسل تبلیغ کر رہے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ امام نے اپنی زندگی میں 2 مرتبہ اپنا سارا مال راہ خدا میں خرچ کیا۔ امام حسن اگر ہمارے امام ہیں، ہم ان کے معموم ہیں، تو ہمیں ان کی سیرت پر چلنا ہوگا اور اس روش تبلیغ کو اختیار کر کے دوسروں کی حاجت مندی اور حاجت روائی کریں۔ من وقت شما رو بیشتر از این نگیرم، فقط از شما تقاضا دارم در شبهای قدر که در پیش دارید در هفته آینده است، بیاد مردم مظلوم یمن باشید. در این روزها و شبها مردم مسلمان و پیروان اهل بیت علیهم السلام در یمن زیر بمبارون ها و تجاوزات رژیم سعودی هستند. شبان روز هزاران کودک و زن و پیرمرد و پیرزن از اینها شهید شده است، خانه هاشون خراب شده است، وضعی بسیار بدی دارند، بیمارستان های اینها بمبارون شد، تأسیس ساز برق و آب اینها بمبارون شده است و اون ظلمی که رژیم سعودی در حق اینها میکنند بدتر از ظلمی است که اسرائیل در حق فلسطین کرد. به یاد مردم سوریه باشیم، به یاد مردم مظلوم عراق باشیم. در این روزها قربانی تکفیری ها و داعشی ها و افراطگراها هستند، هر روز انفجار، هر روز کشتن و هر روز شاهد قربانی ها هستیم انشاءالله برای اونها دعا کنیم. میں آپ حضرات کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا چونکہ آپ تھکے ہوئے ہیں، آج کے بعد بس آخر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ اس ماہ مبارک رمضان میں، خصوصاً شب قدر میں، آپ مظلوم مسلمانوں کو نہ بھولیں، خصوصاً یمن کے وہ محبان اہل بیت جو سعودی بمباری کے سائے میں اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں۔ سعودی عرب نے یمن کے مسلمانوں پر وہ ظلم کیا ہے جو اسرائیل نے فلسطین پر بھی نہ کیا۔
آج ان کے گھر، ان کے ہاسپٹل، ان کی لائٹ، ان کے سارے امکانات اور سارے مسائل بمباری کے ذریعے تباہ کر دیے گئے. عورتیں، بچے ہزاروں کی تعداد میں شہید کر دیے گئے. ماہ مبارک رمضان جو برکتوں اور رحمتوں کا مہینہ ہے، جس کا احترام کفار بھی کیا کرتے تھے، اس ماہ مبارک میں، اس عظیم مہینے میں بھی اس تکفیری حکومت نے مسلمانوں پر ظلم کرنے سے اپنے ہاتھ کو نہیں دھویا. لہذا آپ جب دعا کریں، خصوصاً شب قدر میں، تو ان مظلوم مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، خصوصاً یمن کے مسلمان، سوریا کے مسلمان، عراق کے مسلمان، اور جہاں جہاں کے مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے ان کے حالات کے بارے میں فکر مند رہیں. آج تکفیری گروہ، خصوصاً القاعدہ، داعش جیسے گروہ ہر روز بم بلاسٹ کر کے محبان اہل بیت کے ایمان کا امتحان لینے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ لوگ بھول گئے کہ ہمارا تعلق کس قوم سے ہے. یہ لوگ شاید فراموش کر چکے ہیں کہ ہمارا تعلق کربلا سے ہے. ہم کو تمہارے اسلحے، تمہارے پمپ، تمہارے توپ، تمہارے ٹینک ہراسا نہیں کر سکتے، ہمارے حوصلوں کو پست نہیں کر سکتے، اس لیے کہ ہم نے حوصلوں کا درس کربلا سے لیا. تشکر میکنم از همه شعرای عزیزی که شعر خوندن، از امام جماعت و جمعه این مسجد جناب آقای سید غلام حیدر و همچنین از جناب آقای اشرف رضا و جناب صفدر رضوی و همه اراکین و مسئولین انجمن و سیرین و مخیرین و کسانی که کمک کردن و کسانی که این محفل رو برپا کردن و از همه جوانان عزیز بسیار تشکر میکنم. السلام علیکم. آخر میں ایک بار پھر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں تمام شعراء کرام کا، تمام مداحین اہل بیت کا، جنہوں نے آج کی شب مسرت موقع پر نذرانہ عقیدت پیش کیا بارگاہ امامت میں. اسی طرح تمام مومنین کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اس جشن میں شرکت کی، ثواب حاصل کیا، ہم کو برداشت کیا. امام جمعہ یہاں کے مولانا غلام حیدر صاحب کے بلا کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ایک بار خاص طور سے پھر جن حضرات نے اس مسجد کو پائے تکمیل تک پہنچانے میں کسی نہ کسی اعتبار سے تعاون کیا ہے، خصوصاً جناب صفدر رضا رضوی صاحب، جناب افضل رضا صاحب، اور تمام نوجوانوں کا، تمام مومنین کا ایک بار تہ دل سے پھر شکر گزار ہوں، ممنون ہوں. خدا و تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم اس ماہ مبارک رمضان کا زیادہ سے زیادہ کار خیر انجام دے سکیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.